بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کرشتا آئی ڈی نمبر ہے 1928. دوستو اور ساتھیوں, اگر آپ بھی اپنے لیے کوئی جیون ساتھی تلاش کر رہی ہیں, یا پھر آپ شادی کرنے کا سوچ رہی ہیں, یا پہلے سے شادی شدہ ہیں تو دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں, تو ہمارے چینل کو رشتہ اپ ڈیٹ کو لازمی سبسکرائب کر لیں. دوستو, بیٹی کی رخصتی کے بعد گھر کا کوئی بھی فرد ایک بار سورہ یوسف پڑھ کر بیٹی کے اچھے مستقبل اور میاں بیوی کی دلی محبت کے لیے دعا کرے, انشاءاللہ تعالی بیٹی اپنے گھر میں خوش و خرم رہے گی. دوستو, نکاح کے بغیر زندگی ادھوری ہے. ایک آدمی جس کا نکاح نہیں ہوا, حدیث پاک میں اس کو مسکین فرمایا گیا, اور جس عورت کا نکاح نہیں ہوا ہو اس کو مسکینہ کہا گیا. تو اس سے اہمیت معلوم ہوتی ہے زوجی زندگی کی, کہ وہ مکمل ہی نکاح کے بعد ہوتی ہے. مرد کی زندگی بھی ادھوری ہے جب تک کہ بیوی ساتھ نہ ہو, اور عورت کی زندگی بھی ادھوری ہے جب تک کہ مرد ساتھ نہ ہو. اور دین اسلام نے بھی یہی تعلیم دی ہے, بلکہ کافروں نے بھی یہی کہا ہے کہ بیوی کے بغیر زندگی ادھوری ہے. دوستو, آج کا آئی ڈی نمبر ہے 1928, گرل, ایج 25, ہائٹ 5.2, ایجوکیشن ایم کام کیا ہوا ہے, میرٹل اسٹیٹس ان کا سنگل ہے, ہاؤس گرل ہے, کاسٹ ان کی امبالہ رائی ہے, سٹی سیالکوٹ ہے, اور ریکوائرمنٹس ان کی ہیں ویل ایجوکیٹڈ اور گڈ جاب ہولڈر, ان کو بوائے چاہیے. ڈیئر ممبرز, ویڈیو کی پوری ڈیٹیل اور رشتہ فارم کا لنک آپ کو ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن باکس سے مل جائے گا. دوستو, امید ہے آپ کو رشتہ پسند آیا ہوگا. آپ کو رشتہ پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے, چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور نیکسٹ ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے بیل آئیکن کو پریس کر دیں. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.